السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کا ہمارا سبق ہے سورة آل عمران کی آیت نمبر 181 اور آیت نمبر 182. چلیں اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام کے ساتھ اپنی آج کی کلاس کا آغاز کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. یہاں دیکھیں چھوٹا سا میم ہے. اس میم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ آپ وقف کرنا ہے, ٹھیک ہے. جب یہاں پہ ہم وقف کریں گے تو حمزہ ساکن ہو جائے گا. جب حمزہ ساکن ہو جاتا ہے تو وہاں پہ جھٹکا دے کے ادا کیا جاتا ہے, ٹھیک ہے. دیکھیں غور سے. قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء, ٹھیک ہے. لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الانبياء بغير حق ونقول سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بالظلام للعبيد. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک کو پڑھنے, اس میں عمل کرنے اور اس میں غور و فکر کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.